أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفث. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں کہ جن کی باتیں آپ کو بڑی بھلی اور اچھی اور عمدہ اور خوبصورت لگتی ہیں، لیکن حقیقت میں وہ عمدہ نہیں ہیں. اس آیت کے متعلق مفسرین نے اکثر اخنس بن قشریق کا نام ذکر کیا ہے کہ یہ منافق تھا، اس کے متعلق اتری ہے. لیکن امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے ایک اچھی بات کہی ہے کہ بلذلك عام في المنافقين كلهم وفي المؤمنين كلهم، وهذا قول قتادة ومجاهد في فرماتهم هو الصحيح. یہ عام ہے ہر منافق وغیرہ. بعض ہوتے ہیں لوگ ایسے کہ جن کی باتیں بڑی عمدہ ہوتی ہیں اور حقیقت اس طرح نہیں. علیم اللسان وجاهد القلب والعمل. ومن الناس، لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں، یعجبک قولہ فی الحیاۃ الدنیا، جن کی باتیں تعجب میں ڈالتی ہیں، اچھی لگتی ہیں آپ کو. قولہ، جن کی باتیں، فی الحیاۃ الدنیا، دنیا کی زندگی میں. دنیا پر بات کریں بہت پیاری گفتگو کرتے ہیں، دنیاوی معاملات استاد ہیں، شیر ہیں ان کے، وہ آخرت میں فیل ہیں. دین کی باری آئے تو یہ ڈاکٹر صاحب اور یہ فلانے صاحب جو ہیں جی بس یہ اور بچے برابر ہیں. اور پھر افسوس کی بات، تعجب کی یہ ہوتی ہے کہ اسے اس کا پھر افسوس بھی نہیں ہوتا کہ میں کیوں اتنا بڑا جاہل ہوں، بلکہ اس کو اپنا پڑھا لکھا پن سمجھتے ہیں لوگ کہ جی یار دین کا ہمیں نہیں پتہ. یعنی وہ ہوتا نہیں کہ بندے ایک تکلیف بتا رہا ہو، ساتھ اسے تکلیف محسوس بھی ہو رہی ہے اور آپ محسوس کر رہے ہیں کہ بندہ اس ٹھیک ہے، خامی ہے، لیکن اس خامی پر پریشان بھی ہے، پریشانی بھی نہیں محسوس کرتے ہیں. یار یہ تو ہماری فیلڈ ہے ہی نہیں، خوشی سے کہہ دیں گے مسلمان ہیں اور جنت اور جہنم اور آخرت اور قبر اور حشر آپ کی فیلڈ نہیں، اور وہی نہیں تو کیا ہے آپ کی فیلڈ. فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں ان کی باتیں بہت نرالی اعلیٰ اور خوبصورت ہوتی. وَيَشْهَدُ اللَّهُ عَلَى مَا فِي قَلْبِ، اور وہ گواہ بناتا ہے، ٹھہراتا ہے اللہ رب العالمین کو، عَلَى مَا فِي قَلْبِ، ان باتوں پر جو اس کے دل میں ہے. بس میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، بالکل میں دل کا صاف ہوں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میرا دل بھی اسی طرح ہی ہے، خیر خواہ ہے، اچھا ہے، صاف ہے، بہترین ہے، اور میری بات 100% سچی ہے. جس طرح کا معاملہ ہے اسی طرح میری بات بھی ہے، اسی کے واقعے کے مطابق ہے. وَيَشْهَدُ اللَّهُ عَلَى مَا فِي قَلْبِ، اللہ کو اپنے جھوٹ اور باطل کے لیے گواہ بناتا ہے. اللہ کی ہستی بہت بڑی ہے، جب جھوٹ بولنا ہو تو لوگ اللہ کا رخ کرتے ہیں، جھوٹ بولنا ہو اللہ سے رخ پھیرا جائے، اللہ کی طرف نہ کیا جائے، اللہ کے نام کو غلط جگہ استعمال کرنا عظیم ترین یہ جرم ہے. غلطی کرنی ہے کسی اور کا نام استعمال کرنا، اللہ کے کھاتے کے اڑالتے ہیں. اللہ کی ہستی تو سب سے بڑی ہے، سب سے بڑی ہستی، سب سے بڑی جھوٹ کے لیے آپ نہ لائیں، سب سے بڑی ہستی سب سے ستھری جگہ لائیں، اچھی جگہ لائیں. وَيَشْهَدُ اللَّهُ عَلَى مَا فِي قَلْبِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، اور وہ جو ہے أَلَدُّ الْخِصَامِ. یہ لفظ ذرا سمجھیں گے آپ. الد یہ مبالغے کا صیغہ ہے، شدید الخصومہ کو کہتے ہیں، جو بہت زیادہ جھگڑالو. الد حدیث میں بھی ہے نا، الد الخصم، الد بہت زیادہ جھگڑا لو. اور الخصام اس میں جو زیادہ جھگڑتا ہو، مطلب یہ کہ ہم وقت لڑائیاں چلتی رہتی ہیں،
اس لیے عبد القدیر صاحب لکھتے ہیں اے انہو اشد المخاصمین خصومتاً، کہ جھگڑنے والوں میں سب سے زیادہ یہ جھگڑالو. تقدیر اس طرح بنتی الد فی الخصام، لڑائی میں جو بہت زیادہ، چونکہ یہ اضافت کا سکا نا تفضیل کا سکا الد، تو الد فی الخصام لڑائی میں جو بہت زیادہ تیز ہو، تکڑا ہو، جری ہو اور آگے بڑھنے والا ہو، شدید الخصوم ہو. حضرت حجر رحمہ اللہ بھی اس کی تفسیر میں ابن الباری میں یہی لکھتے ہیں شدید الخصومہ، جو بہت زیادہ لڑتا جھگڑتا ہو. مومن جو ہے وہ معافی ہیں، درگزریاں، ہم کہتے ہیں میں چھوڑتا نہیں ہوں کسی کو، پھر تو آپ اس آیت کے مصداق ہیں، چھوڑا کریں، درگزریاں کیا کریں، لڑائی پہ اچھا فعل تو نہیں ہے. ہر چیز کا حساب و کتاب ہے، مومن کی شان نہیں ہوتی، درگزریاں، معافیاں، جشن پوشیاں اور نظریں چرانا اس کی عادت ہوتی ہے. ہاں خبر ہر چیز کی ہوتی ہے مومن کو، لیکن ہر چیز پر ایکشن نہیں لیا کرتا. وہ باپ اپنے گھر کا حلیہ بگاڑ دیا کرتا ہے جو ہر چیز پر پوچھ کر شروع کرتے ہیں، جانے ہر چیز کو کیا چل رہا ہے گھر میں میرے، لیکن ہر چیز لائق ہے مواخذہ اور محاسبہ نہیں ہوتی. وہ استاد اچھا استاد نہیں بن سکتا جو ہر چیز پر ہی شور شرابہ کرے، دیکھیں محسوس ہر چیز کو کریں، ہوشیار بنیں، غافل نہ بنیں، لیکن ایکشن، ری ایکشن، رد عمل بات یا ہر چیز پر ضروری نہیں ہوتی. نبی اسلام کی عادت تھی. وَإِذَا تَوَلَّى، سے بخاری کی روایت ہے نا 24:57، اِنَّ أَبْغَضَ الرِّجَالِ إِلَّا عَلَى رَدِّ الْخَصِمِ، اللہ کو مبغوث ترین بندہ یہی ہے رد الخصام، جو رد الخصم جو ہے بہت زیادہ جھگڑالو. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ، وہاں اللہ کا نام لیا اور خود کی صفائی پیش کیا. اور اصل کیا ہے؟ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ، جب وہ پھرتا ہے، تَوَلَّى انصرف، جب پھرتا ہے، جس سے بات کی ہے نا وہاں سے نکل پڑتا ہے، اسے جاتا ہے، تو پھر حالت کیا ہوتی ہے تصویر کے پیچھے، پھر کیا ہے؟ صاف الارض، وہ کوشش کرتا ہے زمین میں، یفسد فیہا، کے فساد برپا کرے اس میں، زمین دنیا آخرت میں فساد اس کی سوچ ہے. ویہلک الحرث والنسل، وہ ہلاک کرتا ہے، تباہ کرتا ہے، برباد کرتا ہے، الحرث کھیتی، والنسل اور نسلیں، نسل انسانی کو اجاڑنے کی کوششیں وہ کر رہا، گناہ کر کے، قتل و غارت کر کے، فساد کر کے، بدکاریاں کر کے، فسق و فجور کر کے، حصی فساد، مانوی فساد، روحانی فساد، ہر فساد اس میں پایا جاتا ہے. وہی لکھ الحرث والنسل، نسل کو ہر لحاظ سے گمراہ کر. واللہ لا يحب الفساد، اللہ رب العالمین فساد کو نہیں پسند فرماتے، کوئی کہ بندہ بھی نہیں پسند پھر اللہ کو. واللہ لا يحب الفساد، ہوتا ہے بعض اوقات ایک بندہ غلطی پر ہے لیکن چلیں اسے سمجھ نہیں ہوتی، کوئی سمجھاتا ہے تو کہتا ٹھیک ہے جی، آپ کا شکریہ اندہ نہیں ہوگا. اس کا کیا ہے؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ، جب اس سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈریے نہ کریں، اخذته العزت، اسے ابھارتی ہے، پکڑ لیتی ہے، ابھارتی ہے، العزت و غرور، حمیت الجاہلیہ، اور اس کی عزت جو ہے اس کو عزت کا نام مسئلہ بنا لیتا ہے، بالاسم گناہ پر ابھارتی ہے اس کی عزت، اس کا غرور سے ابھارتا ہے گناہ پر. یعنی جب اسے کوئی کہتا ہے کہ یار اللہ کا خوف کریں یا نہ کریں، اچھا مجھے آپ اللہ کو خوف دلائیں گے، اچھا آپ کون ہوتے ہیں؟ قرآن بڑی پیاری تعبیریں دیتا ہے سمجھانے والی، اس کو پھر اپنی ذاتیات کا مسئلہ بنا لیتا ہے. یار یہ ہماری غلط سوچ بن گئی کہ جی میرا پرسنل معاملہ نہیں، اسلام میں پرسنل ٹھیک ہے، آپ کے بیت الخلاء کا مسئلہ پرسنل ہے، لیکن گناہ کریں گے اس پر رد، یہ آپ کا پرسنل نہیں ہے، آپ کا گناہ ہمیں خراب کرے گا اور آپ کی نیکی ہمیں ترقی دے گی، آپ کے ڈیوے سے ہمارا گھر جلے گا، اس لیے فرض ہے گناہوں سے روکنا، نیکیوں کا حکم دینا، امر بالمعروف نہی عن المنکر اسلام کا فریضہ ہے. یہ ان منافق کی شان ہوتی ہے، کوئی حدیث سنائے اس پر عمل نہ کر رہا اسے غصہ آتا ہے، کوئی عیب سنائے کہ یار کام غلط ہے نا چھوڑ دیں اسے غصہ. مومن جو ہے اس کی طبیعت انابت کی ہوتی ہے، گناہ کرتا نہیں ہے، جو بھولے ہو جاتے ہیں، غلطی سے ہو جاتے ہیں، کوئی سمجھائے اس کو شکریہ ادا کرتا ہے، شکریہ نہ بھی ادا کرے قبول کر لیتا ہے، آج نہ کرے کل کرتا ہے. منافق کی شان ہوتی ہے کہ اللہ اور رسول کے آگے اس کی حالت کچھ غیر ہوتی ہے، قرآن حدیث کو مانتا نہیں ہے. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری وغیرہ کی روایت، کانا وقفا عند کتاب اللہ، جب ان کے سامنے اللہ اور رسول کی باتیں آتی تھیں بریک لگ جایا کرتی تھی. ایک موقع پر ایک آدمی نے بیٹھے بیٹھے بات کی اسی روایت کے اندر بخاری میں، کہ اور اعتراض کیا کہ اللہ کے رسول، ایک خلیفۃ المسلمین اور عمر بن خطاب، آپ انصاف نہیں کرتے. قریب تھا، کہتے ہیں کہ حدیث کے الفاظ ہے کہ بس پکڑ لیتے اس بندے کو اسی حالت میں، ممبر چلان لگاتے اس انسان پر. لیکن ساتھ ہی بند دوسرے نے آیت پڑھی کہ امیر المؤمنین اللہ فرماتے ہیں خذ العفو وامر بالعرف عرضا للجاهلین وان هذا عام من الجاهلین وان عام هذا من الجاهلین، کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جاہلوں سے اعراض کریں اور میرے چچا جاہل ہے، تو بس یک دم
یا سن کر عمر کی بریک لگ جاتی ہے، وکان وقفا عند کتاب اللہ، اللہ کی کتاب جب آ جاتی تھی ان کی بریک لگ جایا کرتی تھی، یہ ہے مومن کی شان. نہ کہ جی اللہ اور رسول کی بات اگر کاروبار میں سنائی جائے کوئی حدیث بس نہیں اچھی لگتی، معاملات میں دیگر انظمہ اور نظاموں میں نہیں، اللہ کی اور رسول کی بات آئے مومن کی شان جو ہے وہ بریک ہوتی ہے، وگرنہ پھر یہ منافق والی شان اس کی شان ہے. فحسبہ جہنم، اس کے لیے جہنم کافی ہے اس بندے. ولبئس المہاد، کتنا برا یہ ٹھکانہ، بدترین بچھونا اس انسان کو ملے گا. مہاد کا نا جس طرح کہ بچھونا آپ اس پر لیٹتے ہیں سارا بدن ہی لگ جاتا ہے، اسی طرح جہنم ان کے لیے بستر ہے، یہ کہاں بھاگیں گے اس سے، اور اس پر لیٹے جمے رہیں گے اور سزائیں انہیں ملتی رہیں گی. ومن الناس، اللہ کا قانون یہ کہ بروں کے ساتھ اچھے بھی یاد ہوتے ہیں. اب اچھوں کا تذکرہ، اس منافق کے دیکھیں پیچھے دو کیٹیگریاں رکھی، بعد دنیا دار بعد دین دار، دنیا مانگنے والے آخرت مانگنے والے، اور اب اسی طرح پھر بندے رکھے انہیں کہ ایک جو دنیا مانگتے ہیں اور دنیا کی سوچ رکھتے ہیں ویسے گھٹیاں لوگ، اب جو آخرت مانگتے ہیں آخرت کی سوچ رکھتے ہیں ویسے بہترین لوگ. اور چونکہ دعائیں جو انسان کی نکلتی ہیں نا، دعائیں اعمال نکالا کرتے ہیں، جیسے بندے کے اعمال، جس چیز کی محبت دل میں وہی بندے نے مانگنا ہے، جس کی سوچ ہے وہی اللہ سے مانگنی ہے. تو بری سوچ بری دعائیں، اور صحیح سوچ مثبت سوچ اچھی دعائیں ہوں گی. ومن الناس، لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں، مَن یشتری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، جو بیچ ڈالتے ہیں خود کو، اپنے نفس کو جنہوں نے بیچ ڈالا ہے ابتغاء مرضات اللہ، اللہ رب العالمین کی رضامندی کو حاصل کرنے کے لیے. مفسرین نے یہاں صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لکھا ہے، اور طبرانی کی 72 اور 89 نمبر روایت ہے، اسی طرح حاکم مصدر کا حاکم کی ہے 5707 نمبر، اور دیگر نے بھی ذکر کیا ہے، انشاءاللہ سند درست لگتی ہے، اور ہے کہ صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو باہر سے آئے تھے، وہاں مسلمان ہوئے، مال شال تھا، ہجرت کرنے لگے، کافروں نے روک دیا کہ کدھر لے کے جا رہے ہیں مال، آپ نے تو سارا یہاں کمایا ہے، تو انہوں نے سارا ان کے حوالے کر دیا اور صرف اسلام کو بچا کر واپس آ جاتے ہیں. آیتیں نازل ہوتی ہیں کہ لوگ بعض وہ ہیں جو اللہ کی رضا کی خاطر سب کچھ ہی مال و متاع بے ڈالتے ہیں، اور کتنا بہترین ان کا یہ ان کی بہترین تعریف ہے، توصیف ہے، داد دی اللہ نے جو قیامت تک ان کے نام کے ساتھ چلتی رہے گی. اور اگر مال کے لیے، یہ ہم اس زمانے کے مسلمان ہیں کہ دین جائے بھاڑ میں، کیا ہوتا دین، بس مال کے اندر کاروبار کے اندر مسئلہ نہ بنے، وہ لوگ تھے کہ جائے ساری دنیا دین نہ جائے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو بیچ ڈالتے ہیں اللہ رب العالمین کی راہ میں اپنے جان کو، اپنی جان کو، نفس ہو، ابتغاء مرضات اللہ، اللہ رب العالمین کی رضامندی کو چاہنے اور تلاش کرنے کے لیے، کوئی اور مطلوب نہیں ہے. تو اللہ بھی پھر واللہ رؤوف بالعباد، اللہ رب العالمین بہت شفیق اور مہربان ہے اپنے بندوں پر. یا ایھا الذین ادخلوا فی السلم کاف، اب یہ قربانی دینے کے لیے مضبوط ایمان چاہیے، کامل کمپلیٹ ایمان جب ہوگا پھر ایسی قربانی ہوں گی. اس نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ادخلوا فی السلم کافہ، تم داخل ہونا اسلام میں، کافتن پورے کے پورے، ایک معنی کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، یا نہ ہو یہ باتیں تمہاری ہو، سیاست اپنی مرضی کی ہو، اور دین میں رسول اللہ کو فالو کرو، اور پھر دنیا میں فلاں لیڈر سیاسی کو فالو کرنے شروع کر دو. ادخلوا فی السلم کافہ، ہر حکم جو ہے اسلام کا وہ ماننا ہے، خود بھی پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، خود داخل ہو، گھر والوں کو کرو، بس سارا داڑھی بھی چہرے پر ہو، سر میں بھی اسلام ہو، پاؤں میں بھی اسلام ہو، گھریلو زندگی میں بھی ہو، باہر بھی ہو، اندر باطنی بھی ہو، اور ظاہری بھی ہو، حسی بھی ہو، معنوی بھی ہو، ہر لحاظ سے ادخلوا فی السلم کافہ، یا سلم کا، یہ صلح ہے، یہ امن کا پیغام ہے اسلام، یا عافیتیں رکھنے والا دین ہے، پورے کے پورے اس میں داخل ہو جاؤ. بعض لوگوں نے یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ عبداللہ بن سلام وغیرہ ان کے کچھ ساتھی، انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے مسلمان تو ہو گئے ہیں، لیکن ہفتے وغیرہ کی تعظیم جو ہم پرانی ہماری چیز ہے اس کی اجازت چاہی، تو اللہ نے آیت نازل کی. لیکن امام کثیر رحمہ اللہ نے اچھی بات لکھی ہے کہ یہ عبداللہ بن سلام جیسے سے ایسی بات جو ہے محال ہے، ناممکن ہے ایسی بات، یہ آپ کو ملے گا جب تفسیر کو پڑھیں گے. طرح طرح کی باتیں لوگوں نے بعض رکھی ہیں، حتیٰ کہ بعض غیر مناسب بھی ہوتی ہیں، تو ان سے یہ محال ہے. امام مجاہد صاحب فرماتے ہیں اعملوا بجميع الاعمال ووجوهها، کہ جتنے بھی اعمال کافہ تمام کے تمام جو ہے وہ کیجئے. یہ عمومی حکم ہے ہر ایک کو ہے،
پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور شیطان کے قدموں کی پیروی نہیں کرنی, شیطان کے قدموں کی پیروی نہیں کرنی, شیطان کی بات نہیں ماننی. شیطان کے قدم کفر, شرک, ضلالت, گمراہیاں, تباہیاں, بربادیاں, فسق, فجور, خواہشات, شہوات, لذات, یہ سبھی خطوات الشیطان ہیں. یہ اس لیے فرمایا کہ پورا اسلام بندے کی زندگی میں آ نہیں سکتا جب تک شیطان کو چھٹی نہ دے دے اور اس کے قدموں کو چھوڑ نہ دیں. یہ قدم اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ قدم کی پیروی مشکل ہوتی ہے نا. مثلا آپ نے اللہ نہ کرے گھر سے چوری ہوتی ہے اور آپ کو قدموں کے نشان نظر آ جاتے ہیں, کچا راستہ جا رہا ہے کہ بندہ یہاں سے آیا, تو آپ کو قدم ڈھونڈنے پڑتے ہیں اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے. اس میں اشارہ ہے کہ شیطان کی پیروی مشکل ہوتی ہے, نیکی کرنا آسان ہے, شیطان کی نہ ماننا آسان ہے, ماننا مشکل ہے. آپ دیکھ لیں نیکی آپ ساری دنیا کے سامنے کرتے ہیں, بلکہ بعض اوقات تو شیطان ریاکاری تک کروا دیتا ہے, خود لوگوں کو شو کرواتا ہے, لیکن گناہ جو ہے بندہ چھپ چھپ کر کرتا ہے, مشکل سے کیا جاتا ہے. اس لیے خطوات شیطان کہا کہ شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو. بندہ اکثر قدموں کی پیروی جاگ کر ہی کرتا ہے نا, سوچے سمجھے کرتا ہے, تو لوگ بھی شیطان کے پیچھے اسی طرح ہی چل رہے ہوتے ہیں. اولا تو تم خطوات شیطان انہ لکم عدو مبین, میں شکو تمہارا واضح دشمن ہے, دشمنوں کی پیروی نہیں کی جاتی. دشمن کی پیروی کریں گے تو دشمن پھر آپ کو کھڈے ہی ڈالے گا, پھینکے گا. انہ لکم عدو مبین, میں شکو تمہارا واضح دشمن ہے. ہاں اگر غلطی سے کوئی پیروی ہو گئی ہے تو توبہ. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات, اگر تم پھسل گئے ہو اور پورا اسلام تم میں نہ آ سکا, یا اسی طرح کمیاں رہی ہیں, شیطان کی پیرویاں ہوتی رہی ہیں, من بعد ما جاءتكم البينات, لیکن یہ کہ دلائل تھے, قرآن, حدیث, وحی, علم, یہ چیزیں تھیں تمہارے پاس اور پھر بھی لگے رہے, تو ڈرو. فاعلموا وجانوا ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ رب العالمین غالب ہے, غالب ہے, پکڑ کر گردن مروڑ سکتے ہیں, تباہ کر سکتے ہیں, برباد کر سکتے ہیں, ذلیل کر سکتے ہیں. حکیم, حکمت والے بھی ہیں, اگر کچھ دنوں میں مہلت دے رہے ہیں تو اس میں اللہ کی حکمتیں ہیں. فإن اللہ عزیز عالمون اللہ عزیز الحکیم هل ينظرون, اس میں یہ بتایا کہ وہ کہتے ہیں لاتھوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے, ڈنڈے کے مسلمان ہیں, انہیں نرم نرم باتیں نہیں سمجھ آتی, انہیں انتظار ہے کہ کل اللہ آئے اور ان سے حساب و کتاب کرے, ان کو جہنم وارد کر ان کو سزائیں دیں. اس لیے فرمایا هل ينظرون, نہیں انتظار کر رہے, الا مگر اس بات کا, آیات یوم اللہ, کہ اللہ, ذات توجہ سے شاید کو سنیں گے, الا مگر اس چیز کا, آیات یوم اللہ, کہ اللہ ان کے پاس آئے, فی ظلال بادلوں میں, من الغمام, فی ظلال سائے میں, من الغمام بادلوں کے, والملائکۃ اور فرشتے آئے, وقضی الامر, اور فیصلہ کر دیا جائے ان کی تباہی, بربادی اور دنیا کے جانے شانے سب ختم ہونے کا, وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اللہ رب العالمین کی طرف ہی معاملات جو ہیں وہ پلٹتے ہیں, اس کا انتظار کر رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے پاس ساتھ بادلوں میں آ جائے اور فرشتے آ جائے. اس آیت کے تحت مفسرین نے بڑا کچھ لکھا ہے اور بڑے اچھے اچھے ناموں نے بڑا عجیب لکھا ہے. پیاری بات امام طبری رحمہ اللہ نے کی اور سننے کی اور سمجھنے کی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ بہترین بات یہ ہے, سب سے اچھی تفسیر یہ ہے کہ اس کو ظاہر پر رکھا جائے, اللہ کی طرف ہی اس کو منسوب کیا جائے. وَأَنَّ مَعْنَاهُ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَن يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَتَأْتِيهِمُ الْمَلَائِكَةُ, کہ اللہ ہی آئیں گے اور فرشتے ہی آئیں گے. بس آئیں گے کیسے, اس کو اللہ کے حوالے کر دیں. متشابہات میں ایسا ہی ہے نا, اور قانون یہ ہے باب الصفات میں کہ ان کی تشریح نہیں کی جاتی, کیفیت کی طرف نہیں جایا جاتا. اللہ آئیں گے, قرآن نے دوسرے مقام پر کہا نا, وجاء ربک والملک صفاً صفاً, اللہ آئیں گے, فرشتے آئیں گے. اب کیسے آئیں گے, کیا معاملات, یہ اللہ پر ہم چھوڑ دیتے ہیں, تفصیل میں ہم جاتے ہی نہیں ہیں. سب سے اچھا اور اسلاف کا یہی عقیدہ ہے. پیاری بات کی امام طبری رحمہ اللہ نے سننے اور سمجھنے کی ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اللہ رب العالمین کی طرف ہی معاملات جو ہیں پلٹائے جاتے ہیں, وہ کریں گے. کب آئیں گے یہ اللہ ہی جانتے ہیں, کیوں آئیں گے یہ اللہ جانتے ہیں. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ, بنو اسرائیل, اللہ رب العالمین اپنی نعمتیں مزید یہاں کچھ بیان کریں گے. بنو اسرائیل کا تذکرہ پھر درمیان میں کچھ لایا گیا, اور امت کو بھی تنبیہ ہے کہ قدر کرو ان لوگوں کی طرح نہ ہونا, پھر جس طرح ان کا حشر خراب ہوا تمہارا بھی ہوگا. سل بنی اسرائیل کما آتیناہم من آیۃ بینہ, پوچھیے, سوال کیجیے بنو اسرائیل سے, کما آتیناہم من آیۃ بینہ, کتنی ہم نے انہیں دی واضح نشانیاں, کتنی نعمتیں نشانیاں ہم نے عطا کی, سمندر جو ہے وہ راستہ بن جائے, من و سلوہ نازل ہو, دشمن ہلاک ہو, طرح طرح کی نعمتیں ہیں, تورات اترے, ومن یبدل نعمت اللہ,
لیکن حالت یہ ہے کہ انہوں نے قدر نہ کی ان نعمتوں کی، اور جو قدر نہ کرے وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ، جو کوئی بدل دے اللہ کی نعمت کو، مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ، یا بدلنا کہا ہے، ناشکری نہیں کہا، وجہ یہ ہے کہ انسان کی یہ بہت بڑی نحوست ہے، بڑی خامی ہے کہ یہ صرف اللہ کی نعمت اس کی صرف ناشکری نہیں کرتا، ہاں صرف ناقدری نہیں کرتا، بلکہ اسی نعمت کو اسلحہ بنا کر اللہ کی طرف پھیر دیتا. یہ ہے نا، ایک بندے کو جی آپ نے مٹھائی دی کہ بھائی صاحب یہ کھائیں، تحفہ لایا ہوں، بڑی اعلیٰ ہے، خاص مقام کی خاص سوغات ہیں، یہ لیں، اور وہ لے نہ صرف اپنا چہرہ بگاڑ دے اور تھوکے اس پر، بس الٹا اٹھائے اور آپ کے منہ پر دے مارے. انسان کی یہ حالت ہے، نعمتوں کی صرف ناشکری اور ناقدری نہیں کرتا، اسی نعمت کو اٹھا کے اللہ کی بغاوتوں، نافرمانیوں اور معصیت میں استعمال کرتا ہے. میں نے بات کی تھی اللہ نے جوانی دی شکر کرنے کے لیے، بجائے کہ یہ شکر کرتا، شکر تو نہ کی، ناشکریاں کی، اور الٹا اسی جوانی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ کی بغاوتیں سے انسان نے شروع کر دی. وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ، جو کہ بدل دے اللہ رب العالمین کی نعمت کو، مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ، اس کے بعد کہ ان کے پاس پہنچی نعمت کے آ جانے کے بعد، تو تبدیلی کرے گا اللہ کی اس نعمت میں، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، تو اللہ رب العالمین پھر سخت بدلہ دینے والے ہیں، سزا دینے والے ہیں، انجام بڑا برا ہوگا. ڈرا رہے ہیں اللہ رب العالمین کہ اللہ پھر جہاں نعمتیں دیتے ہیں وہاں پھر پوچھ بھی سکتے ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، مزین کر دی گئی ہے، خوبصورت بنا دی گئی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا دنیا کی زندگی کو، سزا ہوتی ہے. اَفَمَن زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا، اللہ کی سزا یہ ہوتی ہے کہ بندے کو اپنے گناہ جو ہیں، اپنے برے اعمال اچھے لگنے لگے، گناہوں کو وہ اچھا سمجھے، اللہ کی جانب سے سزا ہوتی ہے. اور شیطان نظروں میں مزین کر دیتا ہے بری چیز کو، اچھا بنا کے پیش کرتا ہے. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، مزین کر دی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا دنیا کی زندگی کو. وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ مذاق کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں ان لوگوں سے، مذاق کرتے ہیں جو ایمان لائے ہیں، مومنوں کا مذاق اڑاتے ہیں. کیوں؟ وہ فقیر نظر آتے ہیں نا، لیکن کوئی نہیں، قرآن نے کہا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اس کا مذاق اڑاتے تھے، اسی سے یہ گھیرے جائیں گے. اور اس سے اچھی تعبیر یہ ہے اِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ، ہاں والی بات ہے نا، کہ آج تم مذاق کرو، علیہ السلام نے کہا تھا کل پھر ہم کریں گے. اور اسی طرح اِنَّ كَانَ فَرِيقٌ مِّنَ عِبَادِي يَقُولُ رَبَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. قیامت کے دن اللہ جہنمیوں سے ایک بات یہ کہیں گے کہ بعض لوگ تھے جو میری بندگی کرنے والے تھے اور تم ان کے پیچھے پڑ گئے تھے، اور اس لیول پر آ گئے تھے کہ ان کے پیچھے پڑ کر تم اپنی اصلاح ہی بھول گئے تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے تم، اس لیے آج تمہیں سزا دی جا رہی ہے، تم پھر جہنم میں رہو گے، نہیں تمہارا حشر ہوگا. وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اللہ کا نظام یہ ہے کہ اِنَّ اللَّهَ لَيَنظُرُ إِلَى صُوَرِكُمْ وَأَجْسَادِكُمْ، اللہ کسی کے مال متاع، ظاہری باڈی، جسم و جسامت، حسن وغیرہ کو نہیں دیکھتا، اللہ کی نظر اعمال پر رہتی ہے، صحیح مسلم کی حدیث. تو اس بنا پر اللہ رب العالمین کو کسی کا تقوی اور ایمان، انما اخشى ولكن ينال التقوى منكم والعبادنا، سے بخاری کی 50-91 نمبر حدیث ہے. ایک آدمی مسلمان فقیر گزرا، میرے سامنے فرمایا تمہارا کیا کہنا ہے اس بندے کے بارے میں، کہ تمہاری کیا رائے ہے؟ فرمایا بندہ جو ہے فقیر اور مسکین ہے، اگر نکاح کرے، کسی جگہ پیغام بھیجے تو کوئی قبول نہیں کرے گا، اگر سفارش کرے تو کوئی نہیں قبول کرے گا، بات کرے کوئی سنے گا نہیں. تو فرمایا کہ یہ جو ہے اس بندے سے جو پہلے گزرا، جس کی بات سنی جاتی تھی اور سفارش قبول کی جاتی تھی، نکاح کا پیغام قبول کیا جاتا تھا، اس بندے سے خیر مل الارض مثلہ، زمین بھر یہ بندہ اس سے بہتر ہے، یعنی بہت ہی عالیہ اس سے انسان جو فقیر ہے، لیکن اللہ کا جو ہے خاص بندہ ہے. اور اسی طرح سنن داؤد کی 53-54 نمبر حدیث بتاتی ہے کہ یدخلوا فقراء المسلمین الجنہ قبل اغنیائہم بنصف یوم و 500 عام، کہ جو مسلمان فقیر ہوں گے یہ مالداروں سے جنت جو ہے آدھا دن پہلے جائیں گے. پھر فرمایا آدھا دن دنیا کا نہیں ہے 6-12 گھنٹے، بلکہ 500 عام، 500 سال پہلے یہ غریب جو ہے جنت جائے گا اس مالدار سے. تو یہ ہے وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اس لیے فرمایا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، بھلے وہ غریب کیوں نہ تھے، یہ وہ ان سے اوپر ہوں گے قیامت کے دن. قیامت کے دن ان کا لیول ہائی ہوگا، ان کا نیچے ہوگا.
والله يرزق من يشاء بغير حساب. اللہ کی عطائیں ہیں، والله اللہ کی عطا اعمال کو دے کر ہوتی ہے، وفقر و فاقہ و مال و جاہ منقبت دے کر نہیں ہوتی. والله يرزق من يشاء، اللہ رب العالمين رزق دیتے ہیں روزی دیتے ہیں جسے چاہے بغیر حساب، بغیر حساب و کتاب کے، اللہ کی عطائیں ہوتی ہیں. کان الناس امتا بغیر حساب، ایک معنی کہ بہت زیادہ ہوتی ہے بغیر حساب، معنی دوسرے کہ حساب و کتاب پھر اللہ تعالیٰ نہیں کرتے، سارا دے کر زندگی اچھی بنائی اس بندے کی، بندہ اچھا تھا کل حساب و کتاب بھی نہ کیا کہ جائیے جنت ہے. والله يرزق من يشاء بغیر حساب. کان الناس امتا واحدا، اب بندہ کہہ کہ یار یہ کیوں بنے ہیں، فرقے بنے ہیں، افراد بنے ہیں، جماعتیں بنی ہیں، مخالفتیں ہو رہی ہیں، یہ کافر ہیں، یہ مسلمان ہیں، یہ فلانا فرقہ، یہ کیوں اس تمام ایک کیوں نہ بنائے گئے؟ تو اس کا جواب ہے کہ جی بالکل، اللہ نے ایک ہی پیدا کیے تھے، انہوں نے خود پھر بگاڑ پیدا کیا. اور پھر یہ بھی نہیں کہ بگاڑ اس لیے پیدا کی کہ اللہ نے پوری رہنمائی نہیں بھیجی، اللہ نے رہنمائی بھیجی تھی اور اسی رہنمائی کا غلط فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے غلط راہ چلتے ہوئے خود یہ گمراہ ہوئے. تو اس میں پھر اللہ کا کیا قصور؟ کان الناس امتا واحدا، لوگ تھے کہ امت تمام ہی مومن تھے، معنی فاختلف ہوا، انہوں نے پھر اختلاف کیا، یہ فا اشارہ کر رہی ہے. جب اختلاف کیا تو بعث اللہ نبیین، تو اللہ نے بھیجے نبی، مبشرین و منذرین، خوشخبریاں دینے والے اور ڈرانے والے انبیاء اللہ نے بھیجے. وانزل ما، وہی بات، نبی جو ہیں اور نبی کے ماننے والے دو کام ہیں ان کے، مبشرین و منذرین، خوشخبریاں اور انذار. وانزل معهم الكتاب بالحق، اور صرف نبی ہی نہ تھے، کتابیں بھی ساتھ آئیں. وانزل معهم الكتاب، نازل کی ان کے ساتھ کتابیں، بالحق، حق واضح کرنے کے لیے، حق اور سچ کے ساتھ، کتابیں بھی پھر حق، یعنی بہت بعض اوقات بندہ کتاب تو لایا، دلیل لایا، معتمد دلیل نہیں تھی، اچھی نہیں تھی، ضعیف تھی، بالحق، بالکل ستھری، واضح اور حقانیت پر مبنی لائی ہے، وہی واضح ہے. کیوں؟ لحکم بین الناس، تاکہ وہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان. یاد رہے پیاری بات قرآن نے کہی کہ قرآن جو ہے یہ فیصلوں کے لیے اترا ہے. قرآن آسمانی کتابیں صرف پڑھنے کے لیے، مردے بخشوانے کے لیے نہیں ہوتی، یہ اس لیے ہوتی ہیں کہ حکومت اس ملک اور اس ملت کا سپریم نظام ہو، قانون ہو، اسی کے مطابق اس کے پاس فیصلے ہم، اس کی سپریم کورٹ، ہائی کورٹ اور فلانی فلانی کورٹ جتنی بھی ہیں، اس کے ذریعے وہ فیصلے کرے. لیحکم بین الناس، کہ وہ فیصلے کریں لوگوں کے درمیان. فی مختلفو، فی جس میں انہوں نے اختلاف کیا ہے، جس میں انہوں نے اختلاف کیا ہے اس کے مطابق، اور اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے فیصلے ہوں. گویا کہ قرآن و حدیث وہی اختلاف ختم کرنے کے لیے اس کا آنا ہوا ہے، اور یہ انسان عجیب دنیا میں جی رہے ہیں کہ یہ اسی کو ہی اختلاف کا ذریعہ بنا گئے ہیں. یہ حدیث کو اختلاف کا ذریعہ، قرآن کو اختلاف کا ذریعہ بنائیں گے، تو آئے اختلاف ختم کرنے کے لیے. فی مختلف، اس میں انہوں نے اختلاف کیا. و مختلف، آپ کو کہے کہ اختلاف شاید غلطی کی وجہ سے کیا ہوگا، نہیں، اختلاف انہوں نے ضد، ہٹ درمی، عداوت، عصبیت کی بنا کیا. و مختلف، اختلاف نہ کیا اس میں، اس دین میں، الا الذین، مگر ان لوگوں نے، او تو جنہیں کتاب دی گئی تھی، من بعد ما جاتهم البینات، اس کے بعد کہ ان کے پاس آ گئی واضح روشن نشانی ہے، دلائل. کیوں کیا؟ بغیم بینہم، آپس میں حسد، کینہ، بغض، سرکشی، ظلم، زیادتی کی وجہ سے. ان کی ذاتیات تھی، ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ اختلاف کی وجہ ذاتیات ہوتی ہے اکثر، نہ کہ کوئی علمی مسائل. بغیم بینہم، فہد اللہ الذین آمنوا، تو اللہ رب العالمین نے ہدایت دی ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. اللہ رب العالمین پھر مومنوں کو ہدایت دیا کرتے. اس جملے نے بتایا، سمجھایا کہ بندے نے اختلافی مسائل میں حق تک رسائی حاصل کرنی ہے تو اسے اللہ سے جڑنا ہوگا، کیونکہ فہد اللہ الذین آمنوا. اور حدیث نے اس طرف اشارہ کیا، مسلم کی روایت 770 نمبر حدیث ہے، نبی اسلام تہجد کی نماز میں جو جب تکبیر کہتے ہیں، عائشہ فرماتی ہیں، دعا پڑھتے تھے، لمبی دعا، اس کا ایک جملہ یہ ہے، اہدنی لمختلف فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم. یا اللہ، جن چیزوں میں ان لوگوں نے اختلاف کیا ہے نا، لوگوں کا اختلاف ہے جن مسائل میں، ان میں جو حق والی راہ ہے مجھے دکھا دیجئے. اور میں اکثر یہ کہا بھی کرتا ہوں اللہ کی توفیق سے، ایک آدمی جو حق کا متلاشی ہے نا، کہ میں نے سچی بات جاننی ہے، وہ دو چار راتیں اٹھے اللہ کے سامنے تہجد میں کھڑا ہو یہ بندہ، اور یہ دعا دل سے پڑھے کہ یا اللہ لوگوں کا اختلاف ہے مجھے حق دکھا دے، اور روئے دوئے سے اللہ کے سامنے، اور جتنے بھی گمراہی میں مبتلا ہے اللہ تعالیٰ اسے حق نصیب فرما دیں گے. اللہ کسی کو بدخواہ نہیں ہے، کسی کو غلط بات بتا کہہ نہیں سکتا، لگا نہیں سکتا. ہم اصل میں سمجھتے نہیں ہدایت کو اتنی بڑی چیز نا، یہ ہدایت کے لیے بھی ہے، گمراہیوں سے بچنے کے لیے بھی. اسی طرح اگر بعض اوقات آپ پر علمی مسئلہ تھوڑا گمبھیر ہو گیا، مشکل ہو گیا، اس دعا پر عمل کریں، بہترین یہ سرمایہ ہے، انشاءاللہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا. اے دلیل مختلف فیہ من الحق بإذنک.
یا اسی طرح کی بات ہے نا، قرآن و حدیث آپس میں بہت زیادہ ملنے والی یہ کتابیں ہیں، یا یہ الفاظ ہے فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق، جو حق میں انہوں نے اختلاف کیا اللہ نے جو ایمان والے ہیں انہیں ہدایت نصیب فرما دیں. میں نے پہلے بات کی تھی کہ قرآن کی مہارت ایمان اور تقوی کے بغیر ناممکن ہے نا. یا اللہ نے کیا فرمایا یا نہیں فرمایا کہ اختلاف میں سچ اور حق بات انہیں سمجھ آتی ہے جو اہل علم ہے، یا نہیں کہا اختلاف میں اللہ حق اور سچ بات انہیں نصیب فرماتے ہیں جو اہل ایمان ہے، آمنو ہے نا، جو صاحب جو اصحاب تقوی ہے اور دیندار ہے اللہ انہیں حق دکھایا کرتے ہیں. سمجھ یہ آئی کہ حق تک رسائی کے لیے فقط علم نہیں ہے، بڑی بڑی پگڑی ہوں گی، بڑے بڑے چوغے چبے ہوں گے، اور اسی طرح بڑی مسندیں ہوں گی، سب کچھ ہوگا، سال پچاس پچاس سال بخاریاں پڑھائی ہوں گی، لیکن حق نصیب نہیں نصیب ہوگا. حق کے لیے کیا چاہیے؟ ایمان چاہیے. فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ، لیکن اللہ کی مرضی ہوگی. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ رب العالمین ہدایت دیتے ہیں، راہ دکھاتے ہیں جسے چاہیں صراط مستقیم، اللہ جسے چاہیں صراط مستقیم دکھا دیتے ہیں. یہ اللہ بادشاہ ذات ہیں، اللہ کے پاس ہے ہدایت کی راہیں، جس طرح کہ مال اللہ کے پاس ہے اسی طرح ہدایت بھی اللہ کے پاس ہے، ہدایت اللہ سے. ایسی آیتیں دراصل آپ کے ذہن سے تکبر کو ختم کرتی ہیں، آپ کو جگاتی ہیں کہ کوئی ذاتی کمال نہیں ہے. اگر اللہ نے ہدایت دی، توحید کا عقیدہ نصیب فرمایا، تو اللہ کا کمال جانیں، اس کو اللہ کا شکر ادا کریں. اگر حق نہیں ہے تو اللہ سے مانگیں، اللہ ہی عطا کیا کرتے ہیں. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ یہدی الیہ من اناب، اللہ ٹھیک ہے دیتے ہیں ہدایت اللہ ہی دیتے ہیں، لیکن بندے میں بھی کچھ صفات ضروری ہے. فرمایا نا وہ یہدی الیہ من اناب، اللہ ہدایت اسے دیا کرتے ہیں جس میں انابت کی، رجوع اللہ کی، اللہ سے دل لگانے کی صفت ہو، مانگنے کی صفت ہو، اسے اللہ ہدایت دیا کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جس میں یہ نہ یزل من یشاء والی بات، اللہ جسے چاہیں پھر گمراہ بھی کرتے ہیں اس کے اعمال کی وجہ سے. ام حسب تم ان تدخل الجنہ، چونکہ جہاد کے مسائل چل رہے ہیں، دین کے لیے قربانیاں چل رہی ہیں، اختلافات ان کا حل ہے، گھریلو نظام بنانا ہے، معاشرے کا بنانا ہے، خود کی اصلاح کرنی ہے، تو روزے رکھنے ہیں اور قربانی ہے، حج پر پیسے لگانے ہیں، تو بس تمام مشکل معاملات ہیں نا. تو اس کا جواب ہے کہ کوئی نہیں، جنت جو ہے اللہ ان صلاۃ اللہ الغالیہ، بہت لمبا اور مشکل سودا ہے، اس کے لیے قربانیاں دینی پڑیں گی. اور صرف تمہاری بات نہیں، تم سے پہلے لوگوں نے بھی قربانیاں دی ہیں، جانیں کٹوائی ہیں، کتنی کٹوائی ہیں. حدیث آگے آیت دیکھیے، بلکہ ام حسب تم ان تدخل الجنہ، تمہارا کیا خیال ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، تمہیں جنت مل جائے گی. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، ابھی تک تمہارے پاس نہیں آئی حالت وہ حالات نہیں بنے، وہ سختیاں وہ مثالیں اب تک نہیں قائم ہوئی. الذین ان لوگوں کی خلوا من قبلکم، جو تم سے پہلے گزرے ہیں، کتنی تکلیفیں، مستم الباسا و ذرا، مستم الباسا، انہیں پہنچی الباسا. کیا معنی کیا صبح ہم نے الباسا؟ بدباسا کس تکلیف کو کہتے ہیں؟ ہاں جس کا زیادہ تعلق مال وغیرہ سے ہو. ذرا اور عام تکالیف، اس کا تعلق زیادہ کس سے ہے؟ ہاں بدن، جسم، بیماریاں وغیرہ. وزلزلو، وہ جھنجھوڑے گئے. زلزلو جھنجھوڑنا زلزلہ جیسے آتا ہے نا. حتی یقول الرسول، یہاں تک کہ رسول کہنے لگے، یعنی رسول سب سے ہائی ایمان رکھنے والے بھی پریشان ہو گئے اور ایمان والے بھی پریشان ہو گئے، کہنے لگے متى نصر اللہ، کب آئے گی اللہ کی مدد. یعنی یہ ہوتا نا کہ بندہ ایک تکلیف اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب اللہ لے آ، اس طرح کی حالت ہے. متى نصر، یعنی اللہ کے وعدے پر شک نہیں ہے، ایک وہ تکلیف اتنی زیادہ ہو گئی ہے، بلکہ وہ تکلیف اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ وہ تکلیف جلدی مانگ رہی ہیں اس نصرت کو. متى نصر اللہ کا معنی یہ ہے. قرآن نے کہا حتی یستیأسر الرسل وظنوا انهم قد كذبوا جاءهم النصر، کہ انبیاء بھی اس قدر مشکل میں پڑ گئے کہ شیطان وسوسے دینے لگا کہ اللہ نے وعدے کیے تھے کدھر ہیں، تو پھر جاءهم النصر، اس وقت اللہ کی مدد جو ہے وہ اتری ہے. الا ان نصر اللہ قریب. اور پھر حدیث نے بڑی پیاری تشریح اس قسم کی آیتوں کی ہے. سنن ترمذی کی 2998 نمبر حدیث ہے، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں، میں نے کہا اللہ کے رسول، ایو الناس اشد بلاء، کن کی آزمائشیں سب سے سخت ہوتی ہیں؟ قال الانبیاء، انبیاء کی آزمائشیں بہت ڈھاڑی اور سخت ہوتی ہیں. ثم الامثل فالامثل، پھر جو جس قدر مثالی اور قریبی ہوگا اس نبی کے، اس کی مثال سخت ہوگی، اس کی آزمائش سخت ہوگی. فیبتلی الرجل علی حسب دینہ، بندے پر دین کے مطابق آزمائشیں آیا کرتی ہے، اگر وہ دینی اعتبار سے مضبوط ہو اشتد بلاؤہ، آزمائشیں سخت ہوتی ہیں. وہ ان کا نفی دینی رقہ، اگر اس کے دین کے اندر کمزوریاں ہوں تو ابتلی علی حسب دینہ، اسی طرح ہی آزمائش آتی ہے
اسی طرح پھر کرتے کرتے یہ بندہ جو ہے ازمائشوں کی بنا گناہوں سے ایسا صاف ہو جاتا ہے یمشی علی الارض معلی من خطیہ کہ زمین پر پھرتا ہے اور گناہوں سے بالکل الگ تھلگ اور پاک ہو جاتا ہے یہ بندہ ازمائشیں اسے دھو دیتی ہیں اور کچھ گناہ اس کے بدن پر نہیں رہتے ہیں مطلب یہ دنیا میں پھر جنتی بن کر اپنی زندگی جو ہے وہ جینے لگ جاتا ہے اور اسی طرح اسے زیادہ وضاحت کرنے والی وہ روایت بھی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس ٹیک لگائے بیٹھے ہیں اور سنن کی روایت ہے صحیح صحابی یاد ہے اللہ کے رسول آزمائشیں ہیں بخاری وغیرہ کی روایت کیا ہوگا کیا کریں فرمایا کہ تمہیں کیا ہو گیا ٹیک نبی علیہ السلام چھوڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ تم سے پہلے لوگوں کی حالت یہ تھی کہ آری لائی جاتی اور یہاں اوپر رکھی جاتی اور نیچے نکال کر دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے اور پھر بھی اللہ کے دن کو وہ چھوڑتے نہیں تھے یعنی اس حد تک ان کی آزمائشیں اور صحیح مسلم کی وہ روایت اصحاب الاخدود والی آپ نے بڑی اور سنی ہے کہ وہاں بھی یہی حالت جو ہے بادشاہ سلامت جو ہے عام انسان مومنوں کی کرتا ہے تو یہ ہے وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله اس زمانے کا مسلمان ہے کہ اس کی دنیا بھی جنت ہو اور آخرت بھی جنت ہو یہاں بھی جنت کا طلبگار وہاں بھی جنت کا طلبگار دین کے لیے نہ جانی پریشانی نہ مالی نہ اولاد میں نہ پیسے میں نہ کاروبار میں نہ ایک ٹکا میرا لگے نہ میں قربانیاں دوں نہ میری نیند خراب ہو نہ میرا بستر ڈسٹرب ہو کوئی نہ میری خواہش پر کوئی اثر پڑے اور میں جنتی بھی بنوں یہ ہمارا اس زمانے کا ایمان تو ہو سکتا ہے اللہ و رسول بات وہی ہے کہ اللہ کے اس راستے میں مشکلات ہیں فلق تحم العقبہ و ما ادراک ما العقبہ جس قدر ایک آدمی دین کے لیے تکلیفیں زیادہ کاٹے گا اس قدر وہ اللہ کے زیادہ قریب ہوگا اس لیے یہ بات کھل کر جاننی چاہیے کہ ہمارا ایمان بنسبت ان مومنوں کے کمزور ہے اور وہ اللہ کے زیادہ قریب ہیں جو کافروں کی جیلوں میں بڑے آزمائشیں جی رہے ہیں ہم آزاد رہ کر اللہ سے دور ہیں اور وہ وہاں رہ کر تنگیوں اور سختیوں میں اللہ کے ہم سے زیادہ قریب ہیں یہ اللہ کا راستہ یہ برگر خوروں کا راستہ نہیں ہے یہ آزمائشوں کا ہے یہ قربانیوں کا ہے اللہ ان رسول اللہ یہ قریب اللہ کی مدد بڑی آسان بڑی قریب ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے ہاں لیکن یہ قریب اللہ نے استعمال کیا ہم قریب کا تصور یہ رکھتے ہیں کہ تکلیف آئے ہی نہ آئے تو بس سیکنڈ کے اندر ختم ہو جائے اللہ کا نظام آپ اس بات کو جانیے کہ اللہ کا نظام اس سے آپ اندازہ لگائیں آپ نے تھوڑی دیر پہلے روایت پڑھی کہ اللہ کا آدھا دن 500 سال ہے نا اللہ کا نظام اس کے تحت چلتا ہے وہ یوم عند ربک الف سنۃ مما تعدون والی بات ہے جو کام یعنی ہزاروں سال پہلے ہونا بعد میں ہونا بلکہ وہ اب قریب اللہ کا نظام بہت ایڈوانس ہے حد سے زیادہ ہے تو وہاں تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فوراً آئے جبکہ اللہ کے نظام بعض اوقات 2-4 دن 10 دن اس میں ہوتے ہیں آنے میں اللہ ان نصر اللہ قریب اللہ کی مدد جو ہے بہت قریب ہے یسألونک ماذا ينفقون پوچھتے ہیں آپ سے کہ کیا خرچ کریں قل کہہ دیجئے ما انفقتم من خیر انہوں نے سوال کیا تھا صحابہ جو ہے سوالات کم کیا کرتے تھے دارمی کی روایت ہے 127 نمبر عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں پیاری بات کہی ہے کہ میں نے اصحاب رسول سے بہترین قوم کوئی نہیں دیکھی انہوں نے فقط 12-13 سوال کیے ہیں اور تمام قرآن میں موجود ہیں اور پھر یہ آیتیں پڑھی یسألونک عن الشہر الحرام قتال فی وغیرہ یہ آیت کہ ان کم کم سوالات کیے ہیں نبی علیہ السلام سے ان میں سے ایک سوال جو ہے وہ یہ بھی تھا یسألونک ماذا ينفقون پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں کل کہہ دیجئے ما انفقتم من خیر جو تم خرچ کرو خیر میں سے اشارہ دیا کہ خیر پاک اعلیٰ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا من طیبات ما رزقناکم والی بات ہے نا جو پاک چیزیں اللہ نے دی ہیں وہ خرچ کرنی ہے اور ساتھ دوسرا جواب بھی دیا قرآن کا یہ اصول ہے اور اچھے مفتی کو یہ اپنانا چاہیے کہ بندہ ایک سوال کرے نا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو ایک دوسرا جواب بھی دینا چاہیے اس کی سے زیادہ ضرورت ہے ساتھ وہ بھی دے دیں تو سوال کیا کیا خرچ کریں اللہ نے یہ بھی کہا کیا خرچ کریں اور ساتھ یہ بھی کہا کہ کس پر خرچ کریں فرمائے فضل والدین والدین کے لیے والاقربین اور قریبی رشتہ داروں کے لیے ان پر خرچ کریں اور یتامہ یتیموں پر خرچ کریں اور مساکین پر خرچ کریں اور اپنے سبیل مسافروں پر خرچ کریں اور فرمائے وما تفعلوا من خیر کوئی بھی خرچ کرو کسی پر خرچ کرو وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بعلیم تو اللہ رب العالمین سے خوب جاننے والے بس نظریہ یہ بناؤ کہ اللہ کے لیے خرچ کر رہا ہوں اللہ دیکھ رہے ہیں جب یہ نظریہ بنے گا کہ اللہ دیکھ رہے ہیں تو ظاہر چیز اچھی بھی خرچ کرو گے اور ہر جگہ خرچ کرو گے وما تفعلوا من خیر فإن اللہ کوئی بھی خیر خرچ کرو خیر کہہ دیا صرف نقدی نہ نقدی اور کپڑوں کی شکل میں کھانے کی شکل میں پینے کی شکل میں عزتوں کی شکل میں وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بھی علیم اللہ اسے خوب جاننے والے یہاں بھی قریبوں قریبی رشتہ داروں اور والدین وغیرہ کی بات آئی ہم نے روایت پیچھے بیان کی ابن ماجہ کی 1834 نمبر زینب عبداللہ بن مسعود کی بیوی تھی انہوں نے اللہ کے رسول سے اجازت مانگی اللہ کے رسول میں اپنے خاون پر خرچ کروں یتیموں پر خرچ کروں جو میری تربیت میں ہیں تو کیا صحیح ہے میں ہاں آپ کے لیے دگنا اجر ہے
صدقے کا اجر اور ایک قرابت کا اجر، ایک تو آپ نے صدقہ کیا اس کا اجر، اور دوسرا ایک آپ نے قریبی اقربا پر خرچ کیا تو صلہ رحمی کا اجر ہے، دگنا اجر ملے گا. تبا علیکم القتال و کر لکم، فرض کر دیا گیا تم پر قتال کو، جہاد کو. وہ کرہ لکم، ارے تمہیں ناپسند ہے. ہاں جہاد مشکل چیز ہے نا، تمہیں ناپسند، ناپسند ہوا تبھی ناپسند کی مراد ہے، یعنی یہ ہے نا کہ مشکل چیز ہے. کرہ جو ہے وہ شرعی طور پر نہیں ہے، مومن کو جہاد سے نفرت نہیں ہو سکتی، تو کافر اس کو اس فریضے سے نفرت ہوگی. مراد یہ کہ مشکل ہے، عربی میں جو کرہ جو ہے مشقت والے عمل کے لیے، سختی دینے والے کے لیے استعمال ہو جاتا ہے. طبعاً جو ہے یہ سخت ہے، تکلیف دہ ہے انسانوں کے لیے، وہ کرہ لکم. لیکن تمہاری سوچ، سوچ نہیں ہے نا، انسان کی سوچ کیا ہوگی، اس کی فکر کیا ہو، اس کی عقل کیا ہے یار، اس عقل کو اپنا نہیں پتہ کہ میں کیا ہوں. سب سے اب دیکھیے، اللہ نے انسان کے بدن میں ہڈیاں پیدا کی ہیں مضبوط ترین، گوشت پیدا کی ہے بڑا ٹھوس، حتیٰ کہ چربی رکھی ہے بڑی مضبوط. اگر سب سے کوئی معمولی حقیر اور کمزور وہ ہے دماغ اور عقل، مغز، اب ہاتھ میں نے تو یہ آئے گا نہیں، چورا چورا ہو جائے گا اس کی. تو یہ تو حیثیت ہے جو سب سے کمزور ترین، اور اگر اس پر ایک ٹکڑا جو ہے، ایک قطرہ جو ہے خون کا بڑا، بلیڈنگ کی وجہ سے یہ بندہ مر جائے گا، یہ اس کی عادت ہے. اور اس عقل کو اٹھا کے وہ خدا بنائے، اور اس عقل پرستی کی بنیاد پر اللہ پر اعتراض کرے، رسول پر کرے، دین پر کرے، تو کہاں کی عقل ہے؟ تو اس لیے فرمایا کہ تمہاری سوچ آسان تک یہ کوئی لائق اعتماد نہیں ہے، یہ محور نہیں ہے، یہ کسوٹی نہیں ہے اچھے اور برے کو پرکھنے کے لیے. کیوں؟ وآسان تکرہوا شیئا، قریب ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند جانو، وہ خیر لکم، وہی تمہارے لیے بہتر ہو. تمہارا کیا اعتماد ہے؟ اللہ کا اعتماد ہے، اللہ کی باتوں کا، وہی کا ہے، قرآن کا، حدیث کا ہے، جسے اللہ اور رسول نے سچ کہا، وہی سچ، وہی اعلیٰ، اور اس کے علاوہ کوئی حیثیت ہے. وآسان تکرہوا شیئا وہ خیر لکم، قریب ہے کہ تم ناپسند جانو ایک چیز کو، وہ تمہارے لیے بہتر ہو. وآسان تحبوا شیئا، اور قریب ہے اور امید ہے کہ تم ایک چیز کو اچھا جانو، وہ شر شر لکم، اور تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے پہلے بھی یہ بات کی کہ بعض جملے جو ہیں وہ دل کی تعویذ بنانے کے ہوتے ہیں، وہ والی تعویذ نہیں کپڑے والی، بلکہ یہ ہے کہ یہ جملہ بندہ لے اور دل پر لکھ دے. بعض جملے وہی کے ایسے ہوتے ہیں، ان میں سے ایک جملہ یہ ہے، وآسان تکرہوا شیئا وہ خیر لکم، وآسان تحبوا شیئا وہ شر لکم، کہ چیز کو ناپسند کرو گے وہ اچھی ہوگی تمہارے لیے، ایک کو پسند کرو گے بری ہوگی. ول کیوں؟ واللہ یعلم، اللہ جانتے ہیں، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے. اللہ جاننے والے ہیں اور تم نہیں جانتے. اللہ کو خبر ہے کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے، اللہ کو نہ صرف کائنات کی خبر بلکہ تمہاری بھی خبر ہے کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے، اور تم کو نہ صرف اللہ کی خبر، اس سے تم محروم ہو، تم کو اپنی تمہاری خبر بھی نہیں ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتے ہیں اور تم نہیں جانتے، چونکہ قانون ہے نا انما العلم عند اللہ، کہ علم جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. قولوا قولی هذا، واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.